بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پاکستان والوں، تیاری پکڑ لے۔ آنے والے 6 روز جون کے آخری ہفتے کے دوران ملک بھر میں شدید گرمی، حبس اور مزید بارشوں کے نئے سلسلے کب سے آ رہے ہیں، اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہر کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔ ناظرین پاکستان والوں، تیاری پکڑ لے۔ آنے والے 6 روز جون کے آخری ہفتے کے دوران ملک بھر میں شدید گرمی، حبس اور مزید بارشوں کے نئے سلسلے کب سے آ رہے ہیں، اس رپورٹ پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق تازہ ترین موسمی سیٹلائٹ میں آپ دیکھ سکتے ہو کہ اس وقت پورے پاکستان کے اکثر علاقوں میں موسم گرم، صرف سندھ کے مشرقی علاقوں میں تھرپارکر، چھاچرو، عمرکوٹ، اسلام کوٹ، مٹھی، عمرکوٹ میں گرج چمک والے بادل بننے کا عمل شروع ہے۔ چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش بھی ہو رہی ہے، تاہم دوسری طرف مشرقی بلوچستان، کوہ سلیمان، بالائی خیبر پختونخوا میں بھی بادل بننے کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ آنے والے چند گھنٹوں بعد یہ بادل مزید طاقتور ہو کر مختلف علاقوں میں، خاص طور پر سندھ کے مختلف شہروں تھرپارکر، عمرکوٹ، اسلام کوٹ، مٹھی، بدین، چھاچرو، ڈپلو، اچھڑو تھر، سانگڑ، حیدرآباد، جامشورو، کھیرتھر، دادو، شمالی مشرقی بلوچستان میں کھوسدار، لسبیلا، بارکھان، ہرنائی، کوہ سلیمان، راجن پور، جام پور، کوٹ ادو، فتح پور، واہ خیبر پختونخوا میں سوابی، مردان، کرک تھل، مکین، میرانی شاہ، ہنگو، ہری پور، پارا چنار، سوات، چترال، کشمیر، گلگت بلتستان میں لوکل بادل اور پری مونسون کی وجہ سے تیز ہواؤں، آندھی، گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آنے والے 6 روز یعنی جون کے آخری ہفتے کے دوران اکثر علاقوں میں موسم شدید گرم محسوس ہوگا۔ مزید لائٹننگ، تھنڈرسٹارم، بارشوں کے متعلق موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔